آج کا سوال سورہ الاسراء آیت نمبر 31 سے 40 کے مطابق بتائیں کہ زمین پر اکڑ کر کیوں نہیں چلنا چاہیے؟ آپشنز ہیں: اے، کیونکہ تکبر کرنے والا جنت نہیں جائے گا، بی، کیونکہ تکبر کرنے والے کو اللہ زمین میں دھنسا دے گا، سی، کیونکہ تکبر کرنے والے کو دنیا میں بھی سزا ملے گی، ڈی، کیونکہ نہ ہم زمین کو پھاڑ سکتے ہیں اور نہ پہاڑوں کی لمبائی تک پہنچ سکتے ہیں۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنیں۔ ہمارا کل کا سوال تھا، سورہ الاسراء آیت نمبر 23 سے 30 کے لحاظ سے بتائیں کہ والدین کے لیے کون سی دعا کرنے کا ذکر ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے سی، رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا۔ الحمدللہ، بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآ اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔